السلام علیکم دوستان عزیز، میرا نام ہے سید مسیح ہاشمی. آپ کہاں سے ہو؟ میں افغانستان سے ہوں. افغانستان میں کون سی سٹی سے؟ افغانستان ادھر ایک پروونس ہے بائی دا نیم آف کابل، اس کا نام ہے کابل، اس کا کیپیٹل ہے، اور میں لوگر سے ہوں ایکچولی، پروونس. اچھا، لوگر پروونس. تو آپ انڈیا میں اسٹڈی کے لیے آئے ہو؟ ہاں، میں ادھر میں افغانستان میں بھی ادھر پڑھا تھا ایک یونیورسٹی پہ، اس کا نام تھا پولی ٹیکنیک، کابل پولی ٹیکنیک. اس میں میں ہائیڈرولک انجینئرنگ پڑھا تھا ادھر، میرا پہلے سیمسٹر تھا. پھر یہ اسکالرشپ تو ہو تو ہوگا، پھر میرے پاپا خود بولا کہ آپ یہ ابھی آپ کے ڈیسیجن خود لے لو کہ ابھی جانا ہے نہیں جانا ہے، اور ادھر رکھنا ہے ادھر پڑھیں گے. میں بولا چلو ٹھیک ہے، ان شاء اللہ جائیں گے ایک دوسرا کنٹری کو، ایک بار دیکھنا ہے کہ اس کو بھی ایکسپیرئنس ہو جائے گا. اسی کے لیے پھر آیا انڈیا پہ. اچھا، تو انڈیا میں آ کے آپ کو کیا اچھا لگا؟ انڈیا میں ابھی سب سے اچھا بات یہ کہ انڈیا کا لوگ بھی بہت سویٹ لوگ، ہاسپیٹیبل لوگ ہے، وہی ہمارا دیش لوگ جیسا، افغانستان لوگ جیسا، یعنی بہت باعزت لوگ، بہت آرام لوگ، بہت مہمان نواز، ہاسپیٹیبل لوگ، اور آرام لوگ، بہت سویٹ لوگ ہے، اچھا لوگ ہے. اور انڈیا میں بہت ڈفرینس کلچر سے، الگ الگ فیسٹیول سے، زیادہ ہالیڈیز، سب اچھا لگ رہا ہے، اچھا ہے. اور فوڈس بھی بہت زیادہ اسپائسی ہے، اور میرا اتنا عادت نہیں ہے اسپائسی کے ساتھ. کبھی پہلے دنوں میں ادھر آیا تھا، میرے کے لیے بہت ڈفیکلٹ تھا، ایسا تھا کبھی کبھی میرے یہ سویٹنگ بھی آیا تھا اسپائسی فوڈ کھانے سے وجہ سے. پھر آرام آرام اچھا ہو جائے گا، اچھا ہوگا. آپ کیا پڑھائی کر رہے ہیں ادھر؟ میں سول انجینئرنگ لاسٹ ایئر ہے میرا. کون سی کالج میں؟ ایس بی آئی ٹی کالج، وہ جی ٹی یو میں افیشیلیٹڈ ہے نا، اس میں جی ٹی یو میں، اندر جی ٹی یو میں. تو افغانستان سے کتنے اسٹوڈنٹ آتے ہیں یہاں پہ؟ افغانستان ادھر پورے انڈیا میں، پورا انڈیا میں، پورا انڈیا میں ہزاروں اسٹوڈنٹس ہیں ادھر. یہ ٹو ٹائپس، ٹو کیٹیگری ہے، ایک پرائیویٹ بھی ہے، پرائیویٹ، اور ایک اسکالرشپ میں. اسکالرشپ میں لگ بھگ 800,000 اسٹوڈنٹس آئے گی ابھی سال میں، اور پرائیویٹ بھی ایسا 15,000 اتنا لوگ اسٹوڈنٹس آئے گی. سو اور وہ ڈفرینٹ سٹیز میں، ڈفرینٹ اسٹیٹس میں وہ لوگ ابھی پڑھتے میں مصروف ہے، بیزی ہے، اور زیادہ لوگ پونے میں ہیں، پونے میں زیادہ اسٹوڈنٹس ہیں. ابھی میں سنا ہے لگ بھگ دو تین ہزار اسٹوڈنٹس پونے میں سٹی میں، مہاراشٹر میں. پر دلی میں بھی ہے، دلی میں بہت سارے، اور الگ بہت زیادہ جگہ میں، گجرات میں، پنجاب میں، کیرلا میں، ہر جگہ میں، بنگلور میں. اور ایجوکیشن کیسا لگا یہاں؟ ہاں، ایجوکیشن ادھر بھی سچ میں بولو، ہم ادھر پہلے آیا تھا، ہم کے لیے ڈفیکلٹ تھا. ڈفیکلٹ کیسا تھا کہ یہ ہمارا ٹیچرس، پروفیسرس گجراتی بھاشا یوز کر رہا تھا بہت، اور ہندی یوز کر رہا تھا، کیونکہ ہم کے اتنا زیادہ نہیں آتا تھا پہلے دنوں میں، پہلے سال میں. پھر ہم کے لیے بہت ڈفیکلٹ تھا یہ اس طرف سے، اور ہم ایسا سمجھتا کہ چلو ادھر ٹوٹل انگلش، جس انگلش میں ہو سکتا ہے، انگلش بھی تھا، سلیبس انگلش تھا، اور ایکسپلینیشن کبھی کبھی گجراتی، ہندی، اس کے لیے ہم کو ڈفیکلٹ تھا. اور وہ کبھی پروفیسر لیکچررز ایکسپلین کر رہا تھا، وہ مین پوائنٹس گجراتی اور ہندی میں بولا تھا کہ ہم کو نہیں آتا، ابھی عادت ہو گیا ہے ہم کو، اچھا ہے. اور انڈیا کا ایجوکیشن بھی اچھا ہے، بہت اچھا ہے. اور آپ کا فیوچر پلان کیا ہے؟ فیوچر پلان ان شاء اللہ تعالیٰ میرا یہی پلان ہے کہ ابھی اس کے بعد ختم کر کے، یہ جون جولائی میں ختم ہو جائے گا ان شاء اللہ، اس کے بعد جابس کے لیے اپلائی کروں گا، اور جابس میں وہی ٹائم پہ ان شاء اللہ تعالیٰ انگیجمنٹ کا بھی پروسیس چل رہا ہے ان شاء اللہ. آپ بھی دوستو ہمارا دعا میں یاد رکھنا، وہ بھی ہو جائے گا تو بہت اچھا ہو جائے گا ان شاء اللہ. اور جب بھی ان شاء اللہ تعالیٰ پھر جاؤں گا افغانستان کابل میں. اور فیوچر میں جابز میں ادھر بہت فیسلٹیز بہت اچھا ہے، کہ ادھر گورنمنٹ ہے تو گورنمنٹ کے لیے اسکالرشپس زیادہ ملتا ہے. پھر میرا یہی پلان بھی ہے کہ
जॉब्स मिल जाएगी तो, और उसके साथ मास्टर के लिए भी अप्लाई करूँगा, मास्टर के लिए। अच्छा, और आप अफगानिस्तान के स्टूडेंट को रिकमेंड करोगे इंडिया आने के लिए? हाँ अच्छा है, हाँ क्यों नहीं करूँगा, वो लोग आई तो बहुत अच्छा है, इधर आएंगे तो उसके लिए भी एक एक्सपीरियंस हो जाएगा, एक दूसरा देश देखेंगे, एक दूसरा कल्चर देखते हैं, और इधर इधर से नॉलेज से मुस्तफ़ीद हो जाएगा, और यानी उसको इल्मियत ज़्यादा हो जाएगा उसमें, और इंडिया भी एक डेवलप कंट्री है हर फील्ड में। आज दिनों में हम देखेंगे कि स्पेशली मेडिकल और आईटी कंप्यूटर्स में बहुत डेवलप है, अच्छा हो जाएगा। थैंक यू जनाब। हाँ थैंक यू इधर फयाज़ भाई, हमारा इधर कैमरे के बीच में, हमारा बिहाइंड में हमारा फयाज़ भाई इधर एक स्टैंड है, वो यही क्वेश्चन सब वो करता था, और उसके लिए भी इंशाल्लाह ताला मैं दुआ करूँगा कि हर हाजत है, शरई हाजत है उसका, अल्लाह ताला उसको कबूल करे इंशाल्लाह। उसके लिए भी मैं दुआ करूँगा कि हर चीज़ उतार इंशाल्लाह, वो भी उसका भी इंगेजमेंट हो जाएगा तो अच्छा हो जाएगा। आमीन।